وہ گزارش ہے تمام حضرات سے کہ ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم و مغفور جناب سید ابرار حسین ابن دلدار حسین مرحوم کی روح کو ساتھ اللہم صلی علی محمد و علی محمد اللہم صلی علی محمد. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا ومولى الثقلين محبوب رب المشرقين جد الحسن والحسين ابي القاسم محمد. وعلى ابي الحسنين مولى الكونين رئيس الموحدين يعسو بالدين امام المتقين قائد غر المحجلين امير المؤمنين غالب كل غالب اسد الله الغالب علي ابن ابي طالب. وعلى اهل بيت النبوه ومعدن الرساله. اما بعد فقد قال الله تعالى في القران الحكيم وهو اصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الذين امنوا ان جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. صلوات بھیجے محمد وعلى آل محمد. عزیزان محترم، سامعین کرام، پہلی تو گزارش آپ کی خدمت میں یہ ہے کہ اگر سب ایک محلے میں ہو کر بیٹھ جائیں تو گفتگو کا لطف اور ہے. گزارش ہے آپ حضرات ادھر آ جائیں، سامنے آ جائیں. عظمت آل محمد پر صلوات بھیجیں. طبیعت کچھ ناساز ہے. بڑے بھائی جناب ضامن صاحب قبلہ کا حکم تھا، حاضری ضروری تھی. یہ بات تو طے ہے کہ دن کے مجمع میں اور رات کے مجمع میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے، اور وہ بھی ماہ رمضان ہے. ماشاءاللہ سے سب روزہ دار بیٹھے ہوئے ہیں، عبادت گزار بیٹھے ہوئے ہیں، اور منجے سننے کے لیے اٹورا، گدائیں، موضع مراد پور، مختلف مقامات سے مومنین تشریف لائے ہیں. ارشاد پروردگار ہو رہا ہے. میں بہت ہی آہستہ آہستہ آپ کی خدمت میں، چونکہ کھانسی کی شکایت ہو رہی ہے، بہت ہی آرام آرام سے آپ کی خدمت میں مختصر وقت میں کچھ باتیں آپ کی سماعتوں تک پہنچاؤں. وہ بات تمام سورہ حجرات، قرآن مجید کا
اخلاق والا سورہ، آداب والا سورہ۔ یہ سورہ ایسا ہے کہ جس میں مومنین کو، مسلمین کو سمجھایا گیا ہے کہ جب بھی رسالت مآب کی خدمت میں جاؤ یا اہل بیت کی خدمت میں جاؤ تو جانے کا ادب کیا ہونا چاہیے، اور جانے کی تمیز، سلیقہ کیا ہونا چاہیے، سب کچھ اسی سورے میں آپ کو ملے۔ سورہ حجرات کی تلاوت کریے گا تو اس کے ترجمے پر بھی غور فرمائیے گا کہ اللہ نے کیا کیا ارشاد فرمایا۔ ارشاد رب العزت ہو رہا ہے سورہ حجرات میں، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان لانے والوں۔ دیکھیں آیت کا آغاز اللہ خطاب کر رہا ہے مومنین سے، ایمان لانے والوں، اسلام لانے والوں سے نہیں، ایمان لانے والوں سے خطاب کر رہا ہے۔ ایک چھوٹا سا فرق ہے اسلام لانے والوں میں اور ایمان لانے والوں میں، اور وہ فرق یہ ہے میرے عزیزوں کہ قرآن انسان کو مسلمان نہیں دیکھنا چاہتا، مومن دیکھنا چاہتا ہے۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ انسان کو مسلمان بناتا ہے۔ واحد کلمہ ہے، کلمہ ولایت علی ولی اللہ، جو انسان کو مومن بناتا ہے۔ خطاب مسلمین سے نہیں ہے، خطاب مومنین سے ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان لانے والوں، ان جاءکم فاسق بنبعین، اگر تمہارے پاس، ایمان لانے والوں، اگر تمہارے پاس کوئی فاسق، کوئی گنہگار خبر لے کر آئے، فتبینوا، تو تم پر لازم ہے، تم پر واجب ہے پہلے اس خبر کی تحقیق کرو، ایسا نہ ہو جائے۔ آیت کا اگلا حصہ، ایسا نہ ہو جائے کہ تم اس کی جھوٹی خبر یا اس کی افواہ پر عمل کر کے آگے بڑھ جاؤ، قدم آگے بڑھا لو، اور تمہارے قدم آگے بڑھانے سے کسی شخصیت یا کسی قوم کا نقصان ہو جائے، اور نقصان ہونے کے بعد تم اپنے اس عمل پر نادم ہو جاؤ، پشیمان ہو جاؤ۔ تو اللہ یہ چاہتا ہے کہ انسان، مومنین پشیمان نہ ہو، اللہ یہ چاہتا ہے کہ مومنین نادم نہ ہوں بلکہ سرخرو رہیں اور عزتدار رہ کر اس کائنات میں زندگی بسر کریں۔ دیکھیں کھلا ہوا اعلان ہے پروردگار کا، اے ایمان لانے والوں، جب تمہارے پاس کوئی گنہگار، کوئی فاسق، میں آیات کے لفظوں کی تشریح بھی کرتا چلوں، دیکھیں فاسق ایک چھوٹا سا لفظ ہے، فاسق جو نکلا ہے فسق سے، فے سین بڑا قاف، حالانکہ عربی میں چھوٹا بڑا قاف نہیں ہوتا، یہ ہماری کمزوری ہے کہ ہم نے مکتب و مدرسے میں چھوٹا قاف، بڑا قاف، چھوٹی سین، بڑی سین پڑھ پڑھ کے اپنا تلفظ اور اپنے علم کا جو سلیقہ ہے وہ خراب کر دیا ہے۔ ہونا یہ چاہیے کہ مکتب اور مدرسوں میں چھوٹا اور بڑا سکھانے کے بجائے تلفظ سکھایا جائے، سین، شین۔ اور معلوم پڑا صاحب، وہ مدرس پڑھا رہا ہے، کہو بچہ چھوٹی سین، بڑی سین، دونوں کا تلفظ ایک ہی ہے تو چھوٹا اور بڑا کہاں رہا بھائی؟ چھوٹا کاف، بڑا کاف، دونوں کا تلفظ وہی ہے تو چھوٹا اور بڑا کہاں رہا؟ لہذا تلفظ سکھانا چاہیے میرے عزیزوں بچوں کو۔ تو دیکھیں آپ، فسق، یہ جو قاف دو نقطے والا ہے، فسق جو حلق سے نکالا جاتا ہے، فسق، جیسے کلام کہتے ہیں آپ کلام، تو اس میں کون سا قاف استعمال ہوا ہے؟ چھوٹا والا قاف۔ اس میں زیادہ تکلیف نہیں ہے، تجوید کا زیادہ عمل دخل نہیں ہے، لیکن جب آپ فسق، جیسے قرآن، قرآن میں کون سا قاف استعمال ہوا ہے؟ بڑا والا نہیں، دو نقطے والا، توجہ ہے۔ حضرت حابیل کے قاتل کا نام کیا ہے؟ آپ سب جانتے ہیں قابیل، تو اس میں کون سا قاف استعمال ہوا ہے؟ دو نقطے والا قاف، قابیل۔ بہلا فسق کیا ہے؟ اے ایمان لانے والوں، جب کوئی فاسق تمہارے پاس خبر لے کر آئے، فتبینوا، اسے قبول کرنے سے پہلے تحقیق کرو، اسے قبول کرنے سے پہلے جستجو کرو، تلاش کرو وہ بات صحیح ہے کہ نہیں، اس پر عمل کرنے سے پہلے اس کی تحقیق، قرآن کہہ رہا ہے لازم ہے، لازم۔ دیکھیں تہمتوں کا زمانہ چل رہا ہے،
الزامات کے زمانے چل رہے ہیں. جناب امیر نے ارشاد فرمایا مولا قدیر حضرت علی اپنے ابی طالب علیہ السلام امام فرماتے ہیں کہ انسان کے جسم میں سب سے کم وزن رکھنے والی شے کا نام زبان ہے. سب سے کم وزن رکھنے والی شے کا نام زبان ہے. میں آپ سے پوچھوں ہاتھ کتنے کلو کا ہے تو کوئی صاحب 2 کلو بتائے گا, کوئی 1.5 کلو بتائے گا. پیر کتنے کلو کا ہے, کوئی 10 بتائے گا, کوئی 15 بتائے گا. جسم کا ہر حصہ زبان سے وزنی ہے. مولا نے فرمایا کہ سب سے کم وزن رکھنے والی شے کا نام زبان ہے. پھر ارشاد فرماتے لیکن سب سے سخت کام ہے اس کی حفاظت کرنا. یہی زبان ہے جو انسان کو علیہ السلام بھی کرواتی ہے, یہی زبان ہے جو انسان کو لعنت اللہ علیہ بھی بناتی ہے. ایک درود بھیجے محمد والے علیحدہ فرما رہے ہیں. رمضان مبارک چل رہا ہے, کون نہیں جانتا کہ غیبت کا گناہ کیا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا غیبت کرنے والا ایسا ہے کہ اس نے اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھایا. رمضان مبارک چل رہا ہے اور ایسے مہینے میں غیبت کی جا رہی ہو, ایسے مہینے میں لڑائی جھگڑا فتنہ و فساد کیا جا رہا ہو, ایسے مہینے میں اختلافات بوئے جا رہے ہوں جس میں نبی کی حدیث ہے کہ ماہ مبارک رمضان میں شیطان بند ہو جاتا ہے, تو جب شیطان بند کر دیا گیا تو میرے عزیزوں پھر لڑائی نہیں ہونی چاہیے. شیطان جب بند ہو گیا تو اس کا مطلب فتنہ و فساد نہیں ہونا چاہیے. شیطان بند ہو گیا تو 2 بھائیوں میں اختلاف نہیں کروانا چاہیے. شیطان بند ہو گیا تو 2 انجمنوں میں اختلاف نہیں ہونا چاہیے. شیطان بند ہو گیا تو 2 محلوں میں اختلاف نہیں ہونا چاہیے. اختلاف بتا رہا ہے کہ شیطان پر لوگ فرضی بلیم لگا رہے ہیں. اللہ ہو گا. شیطان پر لوگ فرضی بلیم لگا رہے ہیں, تہمت لگا رہے ہیں, الزام لگا رہے ہیں کہ صاحب یہ لڑائی کرواتا ہے, یہ فتنہ و فساد کرواتا ہے, یہ مومنین کے درمیان اختلاف. حالانکہ قرآن کہتا ہے شیطان 2 کوالٹی کے. آپ قرآن مجید کا سب سے آخری سورہ اٹھائیں, کیا کہتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس. انسان کے صدور میں, سینوں میں وسوسہ ڈالنے والے 2 طرح کے ہیں, 2 پرکار کے ہیں. ایک جنات سے ہیں, ایک انسان سے ہیں. تو جنات والا جو شیطان تھا وہ رسول کی حدیث کے مطابق قید کر دیا گیا, لیکن انسان نہیں قید کیا گیا. کیا سن رہے ہیں؟ تو اب لوگ بلیم لگانا چھوڑ دیں بھیا کہ یہ شیطان کروا رہا, یہ شیطان کروا رہا. نہیں, حضرت انسان کس سے کم ہے. ایک درود بھیجے محمد والے محمد پر. انسان کس سے کم ہے بھائی؟ روزہ رکھ کے غیبت کر رہا ہے, روزہ رکھ کے فتنہ و فساد کروا رہا ہے. اچھا روزہ نہیں ہے تو کم سے کم ماہ مبارک رمضان کا احترام تو کرے. کھلم کھلا بیڑیاں پی رہا ہے, کھلم کھلا پان کھا رہا ہے, کھلم کھلا ماہ سیام کا مذاق اڑا رہا ہے. اب دیکھیے گا فسق کسے کہتے ہیں. قرآن کہتا اگر فاسق تمہارے سامنے کوئی خبر لے کر آئے فتبینوا, تم پر واجب ہے, لازم ہے کہ اس کی جستجو کرو, اس کی تحقیق کرو, پھر اس پر عمل کرو. ایسا نہ ہو جائے کہ بغیر جستجو کے تم نے اس پر عمل کر لیا اور عمل کرنے کا نتیجہ سامنے آیا, کسی شخصیت یا کسی قوم کا نقصان ہو جائے اور بعد میں پچھتاوا ہو. تو قرآن یہ چاہتا ہے مومن پچھتائے نہیں, قرآن یہ چاہتا ہے کہ مومن شرمندہ نہ ہو. اب یہ فسق کیا ہے, فاسق انسان کیسے بن جاتا ہے؟ دیکھیں فاسق شریعت محمدیہ میں جو اس کی مثال اور جو تعریف بیان کی گئی, کھلم کھلا دین شریعت دین محمدی کا اور شریعت محمدی کا مذاق اڑانے والا فاسق ہے. توجہ فرما رہے ہیں آپ؟ میں ابھی اپنی گفتگو کا رخ اس جانب لے جاؤں گا جہاں سماعتوں کو ذائقہ ملے گا اور لطف آنے لگے گا, لیکن جملہ سنیے گا. چونکہ ماہ رمضان چل رہا ہے, آج 28 ہو گئی ہے, کل آخری روزہ انشاءاللہ اگر چاند ہو گیا تو آخری ہوگا, مگر نہ آگے بڑھ جائے گا. توجہ فرمائیے گا. کھلم کھلا جو دین اور شریعت کا مذاق اڑائے اسے کہتے ہیں فاسق. نماز باجماعت ہو رہی ہے لیکن نماز میں شرکت نہیں کرتا, ماہ سیام چل رہی ہے چل رہا ہے لیکن کھلم کھلا سڑکوں پر راستوں پر روزے کا مذاق اڑا رہا ہو. تو قرآن اور شریعت کی نگاہ میں ایسا شخص کیا ہے؟ گنہگار ہے, فاسق ہے.
اسے چاہیے کہ سریتر توبہ کرے، تیزی کے ساتھ توبہ کرے اور پھر دین محمدی پا جائے، کلمہ پڑھ کر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ، ایک درود بھیجے محمد. بڑی سخت منزل ہے. اور میں ابھی خدمت میں عرض کر دوں کہ قرآن اور شریعت کے قانون میں مولوی بھی آتا ہے، ایسا نہیں کہ مولوی وہاں سے ہٹ جائے گا کوئی وی آئی پی کوٹا، نہیں. عبدیت میں بندگی کے لحاظ سے جہاں پر اللہ نے مولوی کو رکھا ہے وہیں پر عام بندوں کو بھی رکھا ہے، مومنین کو بھی رکھا ہے. نماز ان پر بھی واجب ہے، مولویوں پر بھی نماز، مومنین پر بھی واجب ہے. توجہ فرمائیے گا، اکثر لوگ کہتے ہیں کہ صاحب اما آپ روزہ کیا اور نماز کیا، ہم مولانا تھوڑی ہیں. یاد رکھیے گا، مولانا بڑی چھوٹی پوسٹ کا نام ہے. سب سے بڑی کائنات میں جو پوسٹ ہے اس پوسٹ کا نام ہے شیعہ. اللہ اکبر. اور یہ لفظ شیعہ جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ سب سے بڑی پوسٹ کا نام ہے، یہ پڑھنے کے بعد حاصل نہیں ہوتی، یہ محنت کے بعد حاصل نہیں ہوتی، بلکہ جیسے ہی بچہ مومن گھرانے میں پیدا ہوتا ہے جہاں پر ولایت کا چشمہ پھوٹا ہوا تھا، اس گھر میں جیسے ہی پیدا ہوا دائیں کان میں علی ولی اللہ کی صدا، بائیں کان میں علی ولی اللہ کی صدا، دونوں کانوں میں رزق ولایت دے کے سمجھایا جاتا ہے کہ پیدا ہونے والا منافق نہیں پیدا ہوا، مومن پیدا ہوا ہے. تو سب سے بڑی پوسٹ کا نام کیا ہے آپ بتائیں؟ اپنے عیب کو لفظ مولوی کا پردہ ڈال کر چھپانے کی کوشش نہ ہو، اس لیے کہ ہم کو اور آپ کو قبر میں اترنا ہے تنہا، اکیلے اترنا ہے، نہ مولوی بچائے، مولا بچائیں گے، مولوی نہیں بچا پائے. لہذا بلیم نہ لگایا جائے، ہم مولانا تھوڑی ہیں جو روزہ رکھیں، ہم مولانا تھوڑی ہیں جو پنج وقتہ نماز، نہ. آپ دیکھیں قرآن اور شریعت کی کیٹیگری میں، خانے میں جہاں مولوی کھڑا ہوگا وہیں مومنین بھی کھڑے ہوں گے. اور جو بھی شخص عمل انجام دے رہا ہے وہ اپنے فائدے کے لیے انجام دے رہا ہے. ملاحظہ فرمائیے گا، سب سے کم وزن رکھنے والی شے کا نام زبان ہے، لیکن سب سے سخت اس کا کام ہے حفاظت کرنا. ہر انسان بہت تیزی کے ساتھ ہاتھ سب پر نہیں اٹھاتا، بہت سوچ سمجھ کے اٹھاتا ہے. اگر ایک ہاتھ کسی پر اٹھا دیا ہے تو کل 20 ہاتھ مار بھی کھا جائے گا. ہر انسان پیروں کا بڑا خیال رکھتا ہے، یہ سب زبان سے زیادہ وزنی ہے. اور سب سے کم وزن رکھنے والی شے کا نام زبان، اسے اختیار میں نہیں رکھتا، اسی زبان سے غیبت بھی کر دیتا ہے، اسی زبان سے تہمت بھی لگا دیتا ہے، اسی زبان سے الزامات بھی لگا دیتا ہے. اور یاد رکھیے گا، چھٹے امام کی حدیث آگے بڑھ کر سہارا دے گی. مولا فرماتے ہیں اگر کسی شخص نے کسی مومن پر تہمت تراشی یا الزام لگایا ہوگا، اللہ اسے اس وقت تک موت نہیں دے گا جب تک ذلیل نہ کر دے. ہائے ہائے ہائے، ایک صلوات بھیجے محمد، جب تک ذلیل نہ کر دے. سب سے بڑا جو عیب ہمارے درمیان ہماری قوم میں پیدا ہو گیا ہے وہ کیا ہے؟ یہی زبان تہمت لگانے والا. بڑی آسانی سے لوگ لگا دیتے ہیں، اچھا لوگ کان بھی لگائے رہتے ہیں، ہاں ہاں بتاؤ بتاؤ. توجہ ہے، ایک دوسرے کی برائی غیبت سننے کے لیے لوگ کان بھی قاعدے سے دے دیتے ہیں سماعت. ہاں بتائیے، دو گھنٹہ گزر جائے، تین گھنٹہ گزر جائے، گاؤں کے چوراہے پر کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن ذکر آل محمد میں 5 منٹ زیادہ ہو جائے. آپ انصاف سے بتائیے، ہم غیبت کے لیے پیدا ہوئے تھے؟ نہیں. ہم تہمت کے لیے پیدا ہوئے تھے؟ نہیں. ہم کسی کے ساتھ بدتمیزی کرنے کے لیے پیدا ہوئے تھے؟ نہیں. ہم فخر سے کہتے ہیں ہم دعائے فاطمہ زہرا ہے. دعائے فاطمہ زہرا کا بس دو ہی کام ہے، یا عطاءت پروردگار یا عطاءت اہل بیت. عطاءت پروردگار کا ثبوت دینا ہے تو مسجدوں میں جا کر دینا، اور عطاءت اہل بیت کا ثبوت دینا ہے تو امام بارگاہوں میں آ کر دینا. اور اکثر لوگ اس بات کا پروگنڈا بنا دیتے ہیں کہ صاحب مجلس میں تو گئے تھے، ماتم تو کر لیا، اب کیا ضرورت ہے نماز پڑھنے کی. یہ ہم میں ہی سے ہیں، کوئی غیر نہیں کہہ رہا ہے، یہ ہمارے درمیانی بیٹھے ہوئے ہیں یہی کہہ رہے ہیں صاحب ہمارے قوم کے افراد، صاحب مجلس تو گئے کرتے ہیں، ماتم تو کر لے رہے ہیں، نوحہ تو شریک تو ہو گئے تھے، نماز کی کیا ضرورت ہے. یاد رکھیے گا، نماز کے محافظ کا نام حسین ہے، شریعت کے محافظ کا نام حسین ہے، دین محمدی کے محافظ کا نام حسین. اور جب یہ جملہ آپ کی سماعتوں تک پہنچ گیا تو ایک چھوٹا سا جملہ اور ہر اس انسان تک پہنچائیے گا جو عزاداری
اور اطاعت پروردگار نماز میں ٹکراؤ پیدا کرنا چاہتا ہے۔ نماز پڑھنے سے امام حسین خوش ہو جاتے ہیں، عزاداری کرنے سے اللہ خوش ہوتا ہے۔ کون تررم خواہ پیدا ہو گیا ہماری قوم میں صاحب، ان دونوں میں سے کسی ایک کو ناراض کر لے۔ اگر ناراض کرنا ہی چاہتا تو یہ آیت سن لے، وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ، جو اہل بیت چاہتے ہیں وہی اللہ چاہتا ہے، جو اللہ چاہتا ہے وہی اہل بیت چاہتے ہیں۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد، اے توجہ خاص طور سے میرے نوجوان بھائی، اطاعت پروردگار پر خصوصی توجہ دیں۔ غیر ممکن ہے کہ ایک اپنے آپ کو حسینی کہہ رہا ہو نمازی نہ ہو، نمازی نہ ہو، بے نمازی حسینی نہیں ہو سکتا۔ اللہ اکبر جملہ، تو تہمتوں کا زمانہ چل رہا ہے کہ صاحب میں نے قرآن کی آیت پیش کی، اپنا جملہ نہیں، قرآن کہتا جب فاسق گنہگار بے نمازی ہو، تہمت لگانے والا ہو، روزہ نہ رکھنے والا ہو، اگر ایسا شخص آپ کے پاس خبر لے کر آئے فلاں صاحب ایسا کہہ رہے تھے، تو پھر آپ کا فریضہ کیا ہوگا؟ فتبینوا، قرآن کہتا ہے فتبینوا، پھر اس انسان بے نمازی انسان کی، بے روزہ دار انسان کی جو شریعت محمدی پر عمل نہیں کرتا، کھلم کھلا ماہ سیام کا مذاق اڑاتا ہے، ایسے شخص کی گواہی شریعت کی نگاہ میں باطل ہے، ایسے شخص کی خبر شریعت کی نگاہ میں قابل تحقیق ہے۔ پہلے تحقیق ہوگی بعد میں عمل ہوگا۔ لیکن میرے عزیزوں اب غور فرمائیے گا، قرآن نے ایک خانہ بنایا، ایک حدود قائم کی، اگر گنہگار خبر لائے تو، لیکن اگر معصوم خبر دے، اگر قرآن خبر دے، تھوڑا سا جاگیے گا، اگر قرآن خبر دے تو پھر تحقیق نہیں ہوگی، اگر معصوم خبر دے تو پھر تحقیق نہیں ہوگی۔ آپ کہیں گے دلیل کیا ہے؟ کہ دلیل یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا، اے میرے بھائی علی، میں نے تنزیل قرآن پر جنگ کی، آپ تاویل قرآن پر جنگ کریں گے۔ یہ بتائیے جناب امیر نے تاویل قرآن پر جنگ کی کہ نہیں کی؟ یہ نہروان کیا ہے؟ یہ صفین کیا ہے؟ یہ جمل کیا ہے؟ یہ تاویل قرآن پر جنگ کی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا تھا، اے میرے بھائی علی، میرے بعد میری ازواج میں کوئی ایک ہوگی جو آپ کے مقابلے پہ آئے گی۔ آئی کہ نہیں آئی؟ ہاں، تو اس کا مطلب یہ کہ جب معصوم کوئی خبر دے گا تو اس میں تحقیق نہیں ہوگی، صرف تسلیم ہوگی۔ غور فرمائیے، صرف تسلیم۔ قرآن اگر کوئی خبر دے تو پھر اس میں تحقیق نہیں ہوگی، کیوں؟ کیوں خود قرآن کہہ رہا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی ریب نہیں ہے، کوئی عیب نہیں ہے، کوئی شک نہیں ہے۔ تو جو کتاب خود اپنی پاکیزگی پر دلالت بن رہی ہو پھر اس کے بارے میں شک نہیں ہوگا۔ توجہ فرمائیے گا، پھر نہ قرآن کے بارے میں شک اور نہ اہل بیت کے بارے میں شک۔ اب جو قرآن اور اہل بیت پر شک کرے تو جس پر شک کیا جا رہا ہے تحقیق اس پر نہیں ہوگی، جو شک کر رہا ہے اس پر تحقیق ہوگی۔ ایک درود بھیجے محمد والے محمد پر، غور فرما رہے، اگر اہل بیت اور قرآن پر کوئی شک کرے تو اہل بیت اور قرآن کی تحقیق نہیں ہوگی، پھر شک، پھر تحقیق کس کی ہوگی؟ کا شک کرنے والے کی ہوگی۔ دلیل سن لیجئے، سب نے نام سنا ہے مغیرہ کا، رسول کے زمانے میں تھا، لعنت اللہ ہے علیہ والعذاب، اس نے جناب امیر کے مقابلے میں ایک گروہ بنایا، ایک گروپ بنایا، اور خدا شاہد ہے تاریخ اسلام اٹھا کر دیکھیے، جب جب اسلام میں گروپ بنا ہے شریعت کا نقصان بہت ہوا ہے۔ توجہ فرما رہے ہیں، ایک گروپ جناب امیر کے خلاف مدینے میں بنا، دوسرا گروپ جناب امیر کے خلاف شام میں بنا، مدینے والوں نے بھی اہل بیت کا نقصان کیا، شام والوں نے بھی اہل بیت کا نقصان کیا، اور شام والا جو گروپ تھا وہ بہت بڑا تھا، کہ اتنا بڑا گروپ تھا کہ 70,000 ممبروں سے جناب امیر کے خلاف گفتگو ہوتی تھی، جناب امیر کو برا بھلا کہا جاتا تھا۔ لیکن تاریخ اٹھا کر دیکھیے، وہ 70,000 خطیب 70,000 ممبروں سمیت واصل جہنم ہو گئے۔ علی کل بھی علی تھے، آج بھی علی ہیں، قیامت تک علی رہیں گے۔ صلوات پڑھے محمد والے محمد، سب واصل جہنم ہو گئے۔ حیدری، دیکھیں میں، اللہم صل علی،
میں ایک جملہ کہوں عزیزوں آپ کی خدمت میں، ایک جملہ کہوں اور بات آگے بڑھ جائے گی. دیکھیں جب آپ ایک حدیث ہدیے کے طور پر پیش کروں، جب آپ اپنی زبان سے سبحان اللہ کہتے ہیں، تسبیح پروردگار کرتے ہیں، تو پیغمبر اسلام کی حدیث ہے کہ جب بھی ہمارا کوئی چاہنے والا اپنی زبان سے ایک بار کہتا ہے سبحان اللہ، تو اللہ اس سبحان اللہ کے عوض جنت میں ایک درخت لگاتا ہے. سنیے گا پھر سبحان اللہ کہیے معرفت کے ساتھ. اللہ اس سبحان اللہ کے عوض جنت میں ایک درخت لگاتا ہے. پھر ارشاد فرماتے ہیں کہ جب تک وہ درخت باقی رہے گا تب تک اس کی پتیاں، ٹہنیاں، جتنے بھی جز اور جتنے بھی اجزاء ہیں سب اس سبحان اللہ کہنے والے کے لیے استغفار کرتے رہتے ہیں. اللہ، اب میں آپ سے سوال کروں، یہ بتائیے جب آپ اپنے گھر سے چلے تھے تو کیا نیت کر کے چلے تھے کہ فرش عزا پہ جاؤں گا اور کوئی جملہ اچھا لگا تو پانچ بار سبحان اللہ کہوں گا؟ نہیں، کوئی ارادہ کیا تھا آپ نے؟ اچھا گھر سے نہیں کہہ کر نکلے تو فرش عزا پہ بیٹھ کر یہ ارادہ کر لیا ہوتا، نیت کر لیا ہوتا کہ صاحب اب کوئی اچھا جملہ آئے گا تو پھر پانچ بار سبحان اللہ کہوں گا، بیس بار کہوں گا. نہیں، سبحان اللہ کہنے کے لیے آپ نے نہ کوئی نیت کی اور نہ کوئی ارادہ کیا. ادھر خطیب کی زبان سے فضائل آل محمد نکلے اور ادھر بے ساختہ زبانوں سے سبحان اللہ نکلا. کیوں نکلا؟ چھٹے امام فرما رہے ہیں، امام فرماتے ہیں اللہ نے ہمارے چاہنے والوں کو حسن سماعت کی دولت سے مالا مال فرمایا اور ہمارے دشمنوں کو اس دولت سے محروم کر دیا. کہیں گے دلیل کیا ہے؟ دلیل یہ ہے بھیا، آپ کا خطیب پڑھنے کے بعد آپ سے اپیل نہیں کرتا اب کہو سبحان اللہ، اور آپ دوسروں کی جانب دیکھیے، خود ہی بیچارے پڑھتے بھی ہیں اور خود ہی اپیل بھی کرتے ہیں اب کہو سبحان اللہ، درود بھیجے محمد و آل محمد پر. توجہ، کیا فرمایا؟ ایک سبحان اللہ کے عوض اللہ جنت میں درخت لگاتا ہے. آپ نے کوئی ارادہ نہیں کیا، بے ساختہ زبان سے نکلا سبحان اللہ، یہ ہے بغیر ارادہ. اللہ کا نبی سمجھانا چاہتا ہے کہ مومنین اپنی زبان کی تاثیر کو سمجھیں، مومنین اپنی زبان کی طاقت کو سمجھیں کہ وہ زمین پر بیٹھ کر ایک بار کہتے ہیں سبحان اللہ تو اللہ جنت میں درخت لگاتا ہے. تو ایسی پاکیزہ اور تاثیر والی زبان کو تسبیح پروردگار یا فضائل آل محمد کو چھوڑ کر اگر انسان غیبت کرنے لگے، اللہ اکبر، تہمت لگانے لگے، برائی کرنے لگے، تو پھر ایسی بابرکت زبان پانے کا فائدہ ہی کیا ہے؟ ایک سبحان اللہ کے عوض جنت میں درخت لگے. سبحان اللہ کہنے کا ارادہ نہیں تھا، کوئی نیت نہیں تھی، ایک طرف یہ بات، دوسری طرف آل محمد نے ایک طرف جہاں بغیر اختیار جنت میں درخت لگانے کی قوت دکھائی، دوسری طرف آل محمد نے اپنے ایک دیوانے کو، چاہنے والے کو دکھا کر بتایا. کون دیوانہ؟ وہ دیوانہ جو آل محمد کی دیوانگی میں، آل محمد کی محبت میں صدیوں دیوانگی کے ساتھ زندہ رہا. بھائی ایک طرف قوت یہ دکھائی اگر بغیر ارادہ سبحان اللہ کہیں تو جنت میں درخت لگ جاتا ہے، لیکن اگر ان کا دیوانہ ارادے کے ساتھ بیٹھ جائے تو زمین پر جنت بناتا بھی ہے، بیچ بھی دیتا ہے. صلوات پڑھے محمد والے محمد پر، بیچ بھی دیتا ہے. حضرت بہلول، آپ کے ذہن عالیہ میں آئے کہ نہیں آئے؟ جنت بنائی بھی اور بیچ بھی دی. اچھا بنائی کیسے؟ لوگ جنت کو حلوہ سمجھتے ہیں، بھائی ایسے ہی مل جائے گی. اچھا اس میں کہیں نہ کہیں کمی ہماری ہے. دیکھیں سب سے پہلا پیغام لائیو ٹیلی کاسٹ ہو رہا ہے، مجھے کوئی خوف خطر نہیں ہے حق بیانی میں. 10 محرم، 20 محرم، چہلو مولا کا آتا ہے، اتنی بڑی چھری نکال کر قمع کیا زنجیر کے، یہ محبت ہے مولا سے، کرے وہ، میں نے بھی کیا ہے، کرتا ہوں. محبت ہے مولا سے، مولا جانے اس کا عمل جانے، جس کے لیے کر رہا ہے وہ جانے اور جو کر رہا ہے وہ جانے. اس میں کہیں آپ کو دکھائی دیا کہ میں مخالفت کر رہا ہوں؟ نہیں، بڑا نازک مسئلہ ہے، میری کیا اوقات ہے مخالفت کروں؟
یہ دعائے زہرا ہے. لیکن مخالفت مجھے ان کی کرنی ہے اور آپ کو بھی کرنی ہے, جو قمع و زنجیر لگاتے وقت دیکھ کر ایک سرٹیفکیٹ دیتے ہیں پکا مولائی ہے, ارے بہت بڑا مومن آدمی ہے, بہت بڑا مولائی ہے. ہم نے کہا صاحب یہ مولائی ہونے کا ثبوت آپ نے کیسے دے دیا؟ کہا مولانا دیکھا نہیں, بمبئی سے اتنی بڑی چھری لے کے آتے اور ٹیڑھی میڑھی وہ لے کے آتا, زنجیر لے کے آتا, مار کر لہو لہان خود بھی ہوتا ہے اور 10 لڑکوں کو کر دیتا ہے. توجہ ہے, پکا مولائی ہے. نے کہا بس آپ نے پکے مولائی ہونے کے لیے صرف یہی دیکھا؟ آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ سال بھر اس نے کتنے بزرگوں کو کی توہین کی؟ آپ نے یہ دیکھا کہ سال بھر وہ کتنے دن مسجد آیا؟ آپ نے یہ دیکھا کہ گھر میں ماں باپ کے ساتھ اس کا سلوک کیسا ہے؟ اچھا زنجیر لگانا, نوحہ پڑھنا یہ واجب ہے کہ مستحب؟ مستحب ہے. اور والدین ایک ایسی شخصیت کا نام ہے کہ اگر کوئی شخص نماز شب پڑھ رہا ہو, نافلہ مستحب نماز پڑھ رہا ہو اور ماں باپ کہہ دے فلاح محمد, تو بیٹے پر واجب یہ ہے, نماز پڑھنا حرام, باپ کی آواز پر آواز دینا واجب. یہ نئی بات تو آپ سن نہیں رہے ہیں, یہ تو دین ہے بھائی, دین ہے نا. میری طرف دیکھیے گا, ماں باپ کی اہمیت کیا بتائی پروردگار نے اور شریعت محمدی نے, کہا ماں باپ کی اوقات, ماں باپ کی حیثیت اتنی ہے اگر بچہ کوئی مستحب کام حتیٰ کہ نماز پروردگار پڑھ رہا ہو, نماز شب پڑھ رہا ہو, نافلہ پڑھ رہا ہو, مستحب نماز زیارت امام حسین پڑھ رہا ہو, اگر باپ آواز لگائے اپنے بیٹے کو محمد علی جو بھی نام ہو, بیٹے کے لیے نماز توڑنا واجب, نماز پڑھنا حرام. یہ ہے احترام والدین. اللہ اکبر, اللہ نے اتنا احترام دیا والدین کو, اتنی حیثیت بڑھائی کہ نبی فرماتے کہ اللہ کے بعد اگر کسی کا سجدہ واجب ہوتا تو وہ ماں باپ کے ذریعے سے ہوتا. اگر ماں باپ اللہ کے علاوہ کسی کا سجدہ واجب ہوتا تو کس کے لیے ہوتا؟ ماں باپ کا ہوتا, ماں باپ کا. یہ دیکھا ہی نہیں ہم نے کہ صاحب یہ اطاعت والدین کرتا ہے کہ نہیں, یہ اپنے والدین سے اونچی آواز میں بات کرتا ہے کہ نہیں, یہ اپنے قرآن کہتا ہے کہ جب ماں باپ کے سامنے جاؤ وجناح الذل من الرحمۃ, تو اپنے ان دونوں شانوں کو رحمت کے ساتھ جھکاؤ تاکہ معلوم پڑے کہ پیدا کرنے والا کون ہے, پیدا ہونے والا کون ہے. صلوات بھیجے محمد و آل محمد. ماں باپ کی ساری حیثیت سامنے آ جاتی ہے. کب آتی ہے بتا آپ کو؟ جب بیمار ہوتے ہیں بڑھوتی میں, ڈاکٹر نے بتایا اب ان کا کچھ ہو نہیں پائے گا, اماں کیا لکھنؤ لے کے جائیں, دو چار دن کی بات اور ہے. جی نہیں, آیت اللہ سستانی, وحید خراسانی, خامنائی, آیت اللہ خامنائی, جتنے بھی مراجع کرام ہیں سب کا ایک ساتھ فتویٰ یہ ہے حفظ نفس واجب ہے. اگر 1% بھی چانس ہے ان کے بچنے کا تو گھر پر یہ کہہ کے نہ چھوڑ دو کہ ڈاکٹر نے کہا کچھ بچا نہیں ہے, ایسا نہ ہو جائے کہ اپنے ماں باپ کے قاتل ہو جاؤ, تمہیں خبر ہی نہیں کہ تم نے کیسا عمل کر لیا. اکثر یہ ہمارے سماج میں ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا, وہاں سے لے کے چلے آئے, پیسہ برباد کرنے سے فائدہ نہیں ہے. نہ توجہ فرمائیے گا, یہی ماں باپ سے محبت ہے. اور پھر ایسے بچے کو ہم کہتے تھے آپ پکا مولائی ہے امام حسین, آپ یہ بتائیے امام حسین ایسے بچے کو پسند کریں گے؟ ایسے عزادار کی ضرورت ہے امام حسین کو؟ ہرگز نہیں. ماں باپ کی حیثیت اللہ بتا رہا ہے, اگر یہ مستحبات کے لیے روک دے سنت کے لیے تو پھر رکنا واجب کرنا حرام. بھائی عمرہ کرنا مستحب ہے, اگر ماں باپ کہیں عمرے پہ نہ جاؤ تو رکنا واجب جانا حرام. اگر ماں باپ 15 سال سے پہلے روزہ واجب نہیں ہوتا, اگر بچہ روزہ رکھنے کی ضد کرے ماں باپ کہیں نہیں رک جاؤ جب 15 سال کے ہو جانا بالغ ہو جانا روزہ رکھنا, تو روزے سے رکنا واجب رکھنا حرام. توجہ فرمائیے گا بھائی, صدقہ دینا مستحب ہے, اگر بچہ دینا چاہتا ہے بیٹا دینا چاہتا ہے ماں باپ روک دیں تو نہ دینا واجب دینا حرام. یعنی والدین, اب یہیں سے عظمت امام حسین بھی سمجھئے گا, عظمت امام حسین کی طرف بھی اشارہ ہو جائے گا. اللہ نے والدین کی حیثیت بتائی, اگر یہ مستحبات کے لیے روکے تو رکنا واجب کرنا حرام. لیکن دیکھیں شخصیت امام حسین کیا ہے. بھائی حسین عالی مقام, صحابیوں سے مسجد بھری ہوئی تھی,
اللہ کا نبی نماز پڑھا رہا تھا، صحابیوں کی صفوں کو چیرتا ہوا ایک کمسن بچہ رسول کی پشت پا آ کے بیٹھ گیا۔ عالم اسلام سے سوال کرو، یہ نماز مستحب تھی کہ واجب تھی؟ ایک درود بھیجے محمد و آل محمد، بتائیے۔ قبلہ بیٹھے ہیں، سوال کریے ہر مسلمان سے، ہر مومن سے کریے، یہ نماز جو نبی پڑھا رہے تھے صحابیوں کو، یہ مستحب تھی کہ واجب تھی؟ کہیں گے صاحب ظہر کا وقت تھا، اللہ کا نبی ظہرین پڑھا رہا تھا، واجب نماز پڑھا رہا تھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ صحابیوں کی صفوں کو چیرتے ہوئے امام حسین نبی کی پشت پر مستحب نماز میں نہیں بیٹھے، واجب نماز میں۔ میری طرف دیکھیے گا، واجب نماز کے سجدے کے عالم میں امام حسین پشت رسول پر بیٹھے۔ اور یہیں سے بات ثابت ہو گئی، جو مستحبات کے اوپر ہو انہیں والدین کہا جاتا ہے، جو واجبات کے اوپر ہو اسے حسین کہا جاتا ہے۔ علی مولا، اسے امام حسین کہا جاتا ہے۔ حیدری، جو فرما رہے ہیں آپ، اچھا بزرگان بیٹھے ہوئے ہیں، میں ان سے بسد ادب پوچھنا چاہتا ہوں، یہ بتائیے ان مجلسوں میں اگر احترام والدین نب بیان کیا جائے تو کہاں ہوگا؟ بچے مسجد میں رک رہے ہیں، ادھر افطاری ملی صاحب، ادھر ہاں۔ اچھا چلو بھیا، افطاری والا مہینہ ہے، دکھائی بھی دے رہے ہیں، اور 11 مہینہ جو سوکھا سوکھا ہے، کوئی آ رہا ہے؟ بہت بزی ہیں، اکبر پور جانا ہے اور وہاں صدر پور جانا ہے، ارے بہت ضروری کام مولانا آ گیا ہے، ہر ایک 36 کام اور بہانہ بنا کے نکل لے رہا ہے۔ تو یہ بتائیے پھر شریعت اور اسلام کا بیان کب ہوگا؟ ہمارا اور آپ کا فریضہ ہے میرے عزیزوں، جہاں ہم دیکھیں دونوں چیزیں ضروری ہیں، فضیلت بھی، فضائل بھی اور سیرت بھی۔ فضیلت اس لیے پڑھی جائے تاکہ محبت میں کمی نہ آنے پائے، اور سیرت اہل بیت اس لیے پڑھی جائے تاکہ اطاعت میں کمی نہ آنے پائے۔ توجہ ہے، تاکہ اطاعت میں کمی نہ آنے پائے۔ یہ جو گھڑکیاں دے کر بچے بات کر رہے ہیں والدین سے، ماں باپ پریشان ہیں۔ اچھا جب پریشان ہو جاتے ہیں تو پریشان ہونے کے بعد پھر ان کو کچھ اور دکھائی نہیں دیتا، پھر کوئی اچھا بابا چاہیے جو تعویذ لکھ دے، اور یہ ایک تعویذ ایک پلا کے بچہ قبضے میں آ جائے، اور الٹا ہو جاتا ہے صاحب اگر شادی شدہ ہے، بیوی پلا رہی ہے کہ ہمارے قبضے میں آ جائے، ماں باپ پلا رہے ہیں کہ ہمارے قبضے میں آ جائے۔ یہ بتائیے بیچ میں پھنسا ہے بیچارہ بیٹا، جائے تو جائے کہاں؟ جائے تو کہاں؟ یہ جو تعویذ اور گنڈے والا گھر ہے یہ اسلامی گھر نہیں ہے، خدا لعنت کرے ایسے لوگوں پر جو گھر بگاڑ رہے ہیں۔ اگر ہدایت کے لائق ہوں تو ہدایت کرے، ورنہ لالت ہو غر کر دے جو لوگوں کا گھر بگاڑ رہے ہیں دعا تعویذ کے ذریعے سے۔ توجہ فرمائیے گا، اور اللہ انہیں صحت و سلامتی دے جو آباد کر رہے ہیں، ایک درود بھیجے محمد والے جو آباد کر رہے ہیں۔ ہر شخص مارا مارا پھر رہا ہے، ایسا افراتفری میں لوگ گھوم رہے ہیں۔ مولانا کوئی نک بتا دیجئے جس سے بہترین پیسہ کمائیں۔ لیجیے صاحب یہ نک پیسہ دے گا آپ کو، نیلم لے آئیے گا مولانا ایران سے اس بار۔ نے کہا ہے بھیا، کہا ہم نے سنا اس کے پہنتے ساتھ ہی لوگ امیر ہو جاتے ہیں۔ ارے بھائی جب رزق کا دار و مدار پتھر پا ہے تو پھر عمل کس بات کا نام ہے؟ توجہ ہے، عمل۔ آج ہمارے جوان افراد جو اپنے وطن میں ہیں یا باہر سعودی دبئی کویت ہیں، آپ دیکھیں ان کی محنت میں کمی نہیں ہے، پیسہ بھی بہت کما رہے ہیں، لیکن وہ جیسے ہی پیسہ آتا ہے ادھر چھو ہو جاتا ہے، برکت ہی نہیں ہے صاحب، بہت کما رہے ہیں برکت ہی نہیں ہے۔ محنت تو کی انہوں نے، لیکن اس محنت میں جو برکت کا راز تھا اسے فراموش کر دیا۔ برکت کا راز، اس محنت میں برکت کا راز کئی ایک ہے، ان میں سب سے افضل جو برکت کا راز تھا وہ نماز تھی، اس کے بعد احترام والدین تھا، اس کے بعد احترام مومنین تھا۔ اگر نماز کو چھوڑ کر بیٹھا ہے تو کاہے کی برکت، احترام والدین سے دور ہے تو کاہے کی برکت، مومنین کا احترام نہیں کر رہا ہے، علماء کا احترام نہیں کر رہا ہے، بزرگان کا احترام نہیں کر رہا ہے، تو پھر کاہے کی برکت ہوگی بھائی؟ صلوات بھیجے محمد والے، کاہے کی برکت ہوگی بھائی؟
اپنے بچوں تعویذ لکھواتے ہیں صاحب، کاش کہ انہوں نے تربیت ایسی کی ہوتی کہ تعویذ کی ضرورت نہ پڑتی، تو تربیت پر اثر ہوتا ہے میرے عزیزوں۔ ایک جملہ میں اور کہوں گا، بات تمام ہو جائے گی۔ قبلہ، ایران کا ایک شہر ہے مازندران، یہی آخری بات تمام، مازندران گئے ہم لوگ، مولانا قبلہ بھی گئے ہوں گے، زامن بھائی۔ مازندران بڑا ہی تاریخی علاقہ ہے، قم سے تقریباً 650-700 کلومیٹر ہے، جو زیارت کرنے گئے ہیں قم جانتے ہیں۔ مازندران کا ایک واقعہ ہے، آخر کیوں انسان مسجدوں سے بھاگ رہا ہے، اہل بیت کی سیرت پر عمل کرنے سے بھاگ رہا ہے۔ مازندران میں ایک چھوٹی موٹی ریاست کا بادشاہ تھا، چھوٹی موٹی ریاست کا بادشاہ تھا، لیکن ریاست تو چھوٹی تھی، مال و دولت بہت زیادہ تھا۔ مازندران میں 8 ڈکیت تھے، چور تھے، ہی آئیڈیا اپنایا مازندران کے، انہوں نے 1 سے 1.5 کلومیٹر پہلے ہی سے سرنگ کھودنا شروع کر، سین نہیں سرنگ کھودی، اور صاحب کھودتے کھودتے مہینہ گزر گیا، اور مہینے کے بعد جب ان کی سرنگ مکمل ہوئی اور اس مقام پر جا کر کھلی جہاں پر خزانہ رکھا تھا، غلط ہی صحیح، لیکن آپ یہ بتائیں جب انسان کسی کے سلسلے میں محنت کرتا ہے اور جب محنت کا نتیجہ سامنے ہو تو کتنا خوش ہوتا ہے، خوش ہوتا ہے، بہت خوش ہوئے، چور بھی بہت خوش ہوئے۔ ممبئی میں تھے ہم نجفی ہاؤس میں، وہاں ایک صاحب آئے تھے استخارہ دکھوانے، بعد میں معلوم پڑا کہ استخارہ دکھوانے آئے تھے کہ کس طرف جائیں چوری کرنے۔ صلوات بھیجے محمد، اللہ میاں کو بھی شریک کر لیا، آئے ہائے، ٹھیک ہے صاحب۔ اب آپ بتائیں خوشی کا ٹھکانہ نہ رہا ہوگا، دولت مال و دولت اور متا دیکھ کر، آٹھوں کی آٹھ ہے، آٹھ اس کمرے میں گئے، بے شمار دولت کا انبار لگا ہوا تھا، سب خوشی کا ٹھکانہ نہ تھا، جو جہاں سے پا رہا تھا بھر رہا تھا بھر رہا۔ سردار نے کہا کہ خبردار، ایک چونی بھی نہ چھوٹنے پائے، ایک اشرفی بھی نہ چھوٹنے پائے، بڑی محنت کے بعد یہ ہاتھ آیا، 1.5 کلومیٹر کی سرنگ کھودنے کے بعد سب بھیا جلدی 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 بورا بوریا جو بھی کچھ تھا ان کے پاس سب بھر لیا، انہوں نے کوٹ کوٹ کے بھر لیا۔ اب آٹھوں نے اپنی بوریا اٹھائی، بورا اٹھایا اور جانے لگے، ان آٹھوں میں سے ایک نے مڑ کر پیچھے دیکھا، تو چونکہ ہلکی روشنی تھی اور اندھیرا بھی تھا، تو اندھیرے کے عالم میں انہوں نے دیکھا کوئی سفید چیز ہے جو ان سے چھوٹ گئی۔ فوراً ان آٹھوں میں سے جس نے مڑ کر پیچھے دیکھا دوڑ کر گیا اور جا کر اس سفید چیز کو اس نے اٹھایا، فیصلہ نہ کر سکا کہ یہ ہے کیا۔ اسے کہا صاحب ہیرا ہے، چاندی ہے، یہ ہے کیا؟ اس نے فوراً اپنی زبان پر لگایا اور منہ بگاڑ کے رکھ دیا اور پھر واپس آ گیا، چلیے چلیے چلیے۔ سردار نے کہا کہ کیا ہوا؟ کہا میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو ایک سفید چیز ہمیں دکھائی دی، میں دوڑا شاید ہیرا ہو، لیکن میں نے اپنی زبان پر اسے لگایا تو وہ ہیرا نہ تھی بلکہ نمک تھا، اور میں نے اسی مقام پر رکھ دیا۔ سردار نے کہا نمک تھا؟ کہا نمک تھا۔ کہا تم نے اپنی زبان پر چکھ لیا؟ کہا چکھ لیا۔ کہا جتنا سامان لوٹا ہے جہاں جہاں سے اٹھایا وہیں رکھ دو۔ کیا سنا آپ، جہاں جہاں سے اٹھایا ہے سب سامان رکھ دو، اب ہم اس کے یہاں چوری نہیں کر سکتے، سب سامان رکھ دیے گا۔ صبح ہوئی، بادشاہ کو خبر ہوئی، آیا صاحب سرنگ تو بنی ہوئی ہے لیکن ایک چونی بھی غائب نہیں ہے، مال اپنی جگہ پہ، سب اپنی جگہ پہ۔ اس نے اعلان کروایا اپنی ریاست میں مازندران میں، وہ کون افراد ہیں جنہوں نے یہاں تک راستہ بنایا، طے کیا، لیکن اس کے باوجود بھی سب کچھ مہیا ہونے کے بعد سارا سامان چھوڑ دیا۔ چھوڑنے کی وجہ بتائیں، مال بھی دوں گا اور انہیں عہدہ بھی دوں گا۔ بھئی یہ ڈرتے ڈرتے یہ آٹھ لوگ بادشاہ کے سامنے ہاتھ جوڑ گئے، حضور ہم ہی تھے، 1.5 کلومیٹر سرنگ کھودی، سب کچھ بھر لیا تھا، جانے لگے۔ کہا پھر چھوڑا کیوں، وجہ بتاؤ۔ کہا اس لیے چھوڑا، ہم آٹھوں میں سے ایک مڑا سفید چیز دیکھ کر، اس نے اٹھایا اپنی زبان پر لگایا یہ سوچ کر کہ ہیرا ہے، لیکن وہ نمک نکلا، جیسے ہی اس نے نمک چکھ لیا آپ کا، ہم نے آپ کا سامان رکھ دیا۔
کہا نمک چکھنے پہ؟ کہا ہاں ہم چور ہیں لیکن غیرت دار ہیں. کیا سنا آپ؟ ہم چور ہیں لیکن غیرت دار. جیسے ہی ہم آٹھ میں سے ایک نے غلطی سے ہی صحیح آپ کا نمک اپنی زبان پر چکھا, ہماری غیرت نے یہ گوارا نہ کیا کہ غلطی سے جس کا نمک زبان پہ آ جائے اس کے ہاتھ چوری کی جائے. اللہ اکبر. غلطی سے اگر آ جائے تو اس کے ہاتھ چوری کی جائے. بادشاہ ہنسنے لگا کہ بھائی اچھے اچھوں سے غیرت اٹھ گئی, چوروں میں غیرت سما گئی. کیا سنا آپ نے؟ چوروں میں غیرت آ گئی. تو نتیجہ میرے عزیزوں کیا نکلا؟ غلطی سے اگر ان چوروں کی زبان پر نمک آ گیا تو چور چوری سے پھر گیا, اپنی غیرت کی وجہ سے چوری کرنا چھوڑ بیٹھا, اپنی غیرت کو زندہ کر لیا, غیرت زندہ ہو گئی, نمک زبان پہ آیا, چوری مال و دولت سامنے رکھا ہوا تھا لیکن چوری سے باز آ گئے. انصاف سے بتائیے, جب سے ہم پیدا ہوئے وہ رزق دے رہا ہے, جب سے ہم پیدا ہوئے تورک مل رہا ہے, جب سے ہم پیدا ہوئے نہ جانے کہاں کہاں سے نعمتیں مل رہی ہیں. اما جب چوروں کی غیرت کا عالم یہ ہے تو پھر مومنوں کی غیرت کا عالم کیا ہونا چاہیے؟ توجہ. اب نماز شوق سے نہ پڑھیے میرے بھائی, لیکن رزق پروردگار نہ کھائیے گا. عزاداری شوق سے نہ کریے, مصلے پر شوق سے نہ جائیے, لیکن تبرک امام حسین نہ کھائیے گا. اس لیے کہ تبرک امام حسین عبادت سکھاتا ہے. یہ خون بن کر جب رسوں میں دوڑتا ہے تو اچھے اچھے اعمال سکھاتا ہے. فائدہ کیا ہے؟ تبرک کھائے جا رہے ہیں, اللہ کی عبادت سے بھاگے جا رہے ہیں. افطاری یہ بھی تو تبرک ہی ہے بھائی, اللہ کی جانب سے. یہ امام حسین کا تبرک ہے, وہ اللہ میاں کا تبرک ہے. اگر امام حسین کے تبرک کی اہمیت سمجھ میں آ گئی تو اللہ میاں کی بھی تبرک کی اہمیت سمجھ میں آ جائے گی. لیکن جو امام حسین کے تبرک کی اہمیت نہیں جانتا تو وہ اللہ میاں کے تبرک کی حیثیت کیا جانے گا؟ تو بھی تبرک ہے. اگر ان تبرکات کے کھانے سے بھی ہمارے اندر غیرت زندہ نہ ہو تو اس کا مطلب یہ ضمیر مردہ ہو گیا ہے. اور بہت تیزی کے ساتھ جس کا ضمیر مردہ ہو جائے بہت تیزی کے ساتھ وہ فاسق بن جاتا ہے. بہت جلد تیزی کے ساتھ کھلم کھلا مذاق اڑانے لگتا ہے, عزاداری کا مذاق اڑانے لگتا ہے, مجلس ماتم کا مذاق اڑانے لگتا ہے. اگر کوئی محلے میں نماز زیادہ پڑھ رہا ہے تو اس کا مذاق اڑانے لگتا ہے. کوئی شریف اگر ہے تو اسے بزدل سمجھا جانا لگتا ہے. کوئی نیک سیرت ہے تو اسے تہمتوں کے انبار سے لاد دیا جاتا ہے. نہیں میرے عزیزوں, ہمارے قوم سے سب سے زیادہ اگر کوئی چیز ہے جو دور ہونی چاہیے وہ زبان کا گناہ. اپنی زبان کھولیں کسی کے خلاف تو بہت سوچ سمجھ کے کھولیں کہ دو شخصیتیں سن رہی ہیں, ایک اللہ سن رہا ہے, ایک اہل بیت سن رہے ہیں. صلوات بھیجے محمد والا. بات تمام ہو گئی. آپ دیکھیں کربلا ہمارے لیے درسگاہ ہے, کربلا ہمارے لیے درسگاہ ہے. امام حسین علی مقام شب عاشور ہے. نہیں سر, ربطِ مصائب ہیں. آپ سب نے سنا ہے امام علی مقام نے اپنے تمام تر 71 ساتھیوں کو بلایا. اب بلانے کے بعد کہا بھیا باز چراغ گل کر دو. کہا نا ایک پیغام سنیے گا اور یہیں سے مصائب بھی آ جائیں. چراغ گل ہو گیا. امام نے فرمایا کہ یہ تمہارے خون کے پیاسے نہیں ہیں, یہ میرے خون کے پیاس نہیں, یہ نبی کی آل کے دشمن ہیں, یہ تمہارے دشمن نہیں, چلے جاؤ. کوئی گیا؟ چراغ روشن ہوا کوئی گیا؟ نہیں گیا. بلکہ الٹا یہ برعکس یہ عمل ہوا کہ سب کی تلواریں ان کے گردنوں پر تھیں. مولا ہم فرزند رسول کو چھوڑ کر جا نہیں سکتے. امام نے فرمایا اچھا ایسا ہو سکتا ہے تم یہ محسوس کر رہے ہو کہ میری بیعت تمہاری گردنوں پر ہے, تو لو حسین ابن علی اپنی بیعت اٹھائے لیتا ہے, اب چلے جاؤ. کوئی گیا؟ نہیں گیا. امام نے فرمایا ہو سکتا ہے تم میں یہ کوئی سوچ رہا ہو کہ اگر حسین کو چھوڑ کر چلے گئے تو جنت نہ ملے گی. میں مالک جنت, سیدہ شباب اہل الجنہ ہونے کی حیثیت سے حسین وعدہ کرتا ہے اگر آج کوئی کربلا سے گیا تو جنت میں جانا اس کا پکا ہے. میں ضامن ہوں. جنت کی ضمانت لینے کے بعد کوئی گیا؟ کوئی نہیں گیا. امام نے ہر طرح سے امتحان لیا, کوئی گیا؟ نہیں گیا نا. جب سب شہید ہو گئے اب ہمارا اور آقا مولا حسین
ایک ٹیلے پر ایک بلندی پر جا کر کیا کہتا ہے, حل من ناصر ینصرنا, حل من مغیث یغیثنا, ہے تم میں کوئی ایسا جو حسین کی نصرت کرے مدد کرے؟ مولا بات سمجھ میں نہیں آئی. شب عاشور آپ نے کہا چلے جاؤ, روز عاشور کہتے ہیں چلے آؤ, ماجرا کیا ہے؟ ایک طرف آپ بھیج رہے تھے, دوسری طرف آپ بلا رہے ہیں حسین ابن علی سرزمین کربلا سے آواز دیں گے, ہم قیامت تک فیصلہ لکھنا چاہتے ہیں, ہم دنیا کو آئینہ دکھانا چاہتے ہیں کہ دیکھے دنیا, حق والے بھیجنے سے بھی نہیں جاتے, باطل والے بلانے سے بھی نہیں آتے. ہم تو حق پائے نا, تو جب جب اذان ہوگی سمجھو تمہیں حسین بلا رہے ہیں. اذان کس نے بچائی بھائی؟ فخر سے کہتے ہیں ہمارے مولا نے بچائی ہے. تو فخر کرنے سے پہلے یہ ہے کہ اذان کی آواز کے اللہ اکبر ہو, مسجد میں انسان داخل ہو جائے, اگر کوئی عذر نہ ہو تو, خالی ہے تو. یہ اذانیں یعنی حسین مسجدوں میں بلا رہے ہیں, یہ مجلسیں یعنی اللہ فرش عزا پہ تمہیں بلا رہا ہے. فرش عزا پر آؤ, امام بارگاہوں میں آؤ, پہلے سلیقہ سیکھ لو کہ عبادت کیسے کی جائے, پھر مسجدوں میں جانا. تو اذانوں کو سن کر بھاگو نہیں, اذانوں کو سن کر یہ محسوس کرو کہ حسین نے اپنا کڑیل جوان 18 سال کا بیٹا اسی اذان کے لیے دے دیا. تمہیں علی اکبر بلا رہے ہیں, تمہیں حسین بلا رہے ہیں. ایسا نہ ہو کہ رمضان کے بعد مسجدیں خالی ہو جائیں, مسجدیں ہر حال میں آباد ہوں, اس لیے کہ حسین چاہتے ہیں. اگر امام حسین کا پسندیدہ عمل اذان و نماز نہ ہوتی تو اپنے کڑیل جوان جو 3 دن سے بھوکا بھی ہے, 3 دن سے پیاسا بھی ہے, امام فرماتے ہیں لال علی اکبر ایسی اذان دو, ایسی اذان دو کہ تمہاری اذان کی آواز خیمے میں میری بہنیں زینب و کلثوم سن لیں. جناب علی اکبر نے ہاتھوں کو جوڑا, بابا حلق تو سوکھی ہوئی ہے, 3 دن سے پانی کا ایک قطرہ بھی نیچے نہ گیا, حلق میں نہ پہنچا. بابا آپ امام وقت ہیں, آپ جیسے چاہتے ہیں کہ میری آواز اذان آپ کی بہنیں سنیں, ویسے ہی آپ بھی ہواؤں کو حکم دے دیں کہ میری ایک بہن مدینے میں سہرا بیٹھی. امام نے اذان دلوائی, صبح کی نماز ہوئی, ظہر کی نماز ہوئی, نماز پڑھ پڑھ کر حسین بتا رہے ہیں کہ میں کربلا نماز بچانے آیا ہوں, میں کربلا شریعت بچانے آیا ہوں, نانا کا دین بچانے آیا ہوں. عزیزوں جب سب شہید ہو گئے تو راوی کہتا ہے حمید ابن مسلم کے امام حسین خیمے میں پہنچے, اور پہنچنے کے بعد فرماتے ہیں بس ایک فقرہ ہے جو محسوس کرنا ہے, مجلس تمام ہو جائے گی. راوی کہتا ہے امام حسین خیمے میں پہنچے اور پہنچنے کے بعد فرماتے ہیں اے اما فضا ذرا میری بہنوں کی نگاہوں سے بچا کر وہ کرتا لے آؤ جو میں نے آپ کے حوالے کیا تھا. فضا وہ کرتا لے کر آئیں, بوسیدہ کرتا ہے. جناب زینب کی نگاہ بڑھ گئی, اے بھیا خیریت تو ہے, کہاں کا ارادہ ہے؟ فرمانے لگے حسین بہن زینب ہمارا آخری سلام, اے بہن ام کلثوم ہمارا آخری سلام, ماں کی کنیز فضا آخری سلام, اے بہن زینب حسین پر ایک اپکار کرو, ایک احسان کرو. بھیا کیسا احسان؟ چلو مجھے لے کر اس خیمے میں چلو جہاں میرا بیمار بیٹا لیٹا ہوا ہے. حسین اپنی بہن کے ساتھ سید سجاد کی خدمت میں آئے. جناب زینب دوڑ کے گئیں, اے بیٹا سجاد آنکھیں کھولو, بابا ملنے کے لیے آئے. امام سید سجاد نے آنکھیں کھولی, فرمانے لگے بابا خیریت تو ہے, میرے لال آخری سلام کے لیے تمہارا باپ آیا ہے. تڑپ گئے فوراً, بابا بھیا علی اکبر کہاں چلے گئے, بابا چچا عباس کہاں چلے گئے, اور محمد و قاسم کہاں چلے گئے, بابا یہ آخری رخصت کا مسئلہ کیسا؟ امام فرماتے میرے لال بس اتنا سمجھ لو مردوں میں ہمارے اور تمہارے سوا اب کوئی زندہ نہ رہا, سب دین محمدی کو بچانے میں قربان ہو گئے, خدا کوئی غم نہ دے سوائے غم سید الشہداء کے. عزیزو یہ کسی غیر کا غم نہیں ہے, یہ محمد مصطفیٰ کے گھرانے کا غم ہے. ہاں میرے عزیزو خیر بات کہا, الوداع کہا, اور
حمید ابن مسلم کہتا ہے کہ امام حسین جب خیمے سے نکلنا چاہتے تھے تو پردہ اٹھتا تھا پردہ گرتا تھا، پردہ اٹھتا تھا پردہ گرتا تھا، ماجرا کیا تھا؟ کہ جب حسین خیمے سے نکلنا چاہتے تھے تو کوئی نہ کوئی بی بی حسین کا دامن تھام لیتی تھی۔ اے میرے آقا، ہم کس کے سہارے؟ بجناب زینب آگے بڑھتی تھی، بھیا پھر ہمارا محافظ کون ہوگا؟ عباس مارے گئے، علی اکبر شہید ہوا، قاسم کے لاش کے ٹکڑے ہو گئے، بھیا اب اس صحرا میں ہمارا محافظ کون؟ حسین تلقین کرتے تھے، بہن جس کا کوئی محافظ نہ ہو اس کا اللہ محافظ ہے۔ امام حسین خیمے سے باہر نکلے، اسپ با وفا پہ سوار ہوئے۔ اب وہ جملہ آیا جو حساس ہے، جسے محسوس کرنا ہے، اور یہی مجلس تمام ہو جائے گی، مجھے میدان قتال تک نہیں جانا ہے۔ امام حسین اپنے اسپ با وفا پہ بیٹھے، جیسے ہی اشارہ کیا کہ چلے، عزیزوں اسپ با وفا چلتا نہیں ہے، امام فرماتے ہیں اے اسپ با وفا، تجھے معلوم ہونا چاہیے کہ حسین ابن علی کی آخری سواری ہے، اب حسین تجھ پر کبھی سواری نہ کرے گا۔ ارے گھوڑے نے بے زبانی میں امام سے فرمایا، مولا میرے سموں کی جانب دیکھے، آپ کے سینے پر سونے والی سکینہ میرے سموں سے لپٹ کر بیان کر رہی ہے، اے بابا کے گھوڑے بابا کو میدان میں نہ لے جا، اس لیے کہ صبح سے جو بھی گیا وہ واپس پلٹ کے خیمے میں نہ آیا۔ حجرکم اللہ۔ عزیزوں امام گھوڑے سے نیچے اترے، جناب سکینہ کو اپنی گود میں لیا، فرمانے لگے بیٹی سکینہ اب آج کے بعد سینے پر سونے کی ضد نہ کرنا۔ سکینہ فرماتی، بابا ایسا کیوں فرماتے ہو؟ کہ اس لیے کہ آج کے بعد تو یتیم ہو جائے گی۔ بابا یتیم کسے کہتے ہیں؟ فرمایا جس کا باپ مار دیا جائے وہ بچہ یتیم ہو جاتا ہے۔ جناب سکینہ فرماتی، اس کا مطلب بابا آپ بھی میدان جا کر واپس نہیں آئیں گے؟ نہیں میری شہزادی، اب حسین خیمے میں واپس نہیں آئے گا۔ جناب سکینہ نے اس کمسنی کے عالم میں ایسا سوال کیا، امام حسین تڑپ گئے۔ جناب سکینہ فرماتی، بابا اب جب آپ کا آنا نہ آنا طے ہے نا، کہ اب آپ واپس نہیں آؤ گے نا، تو بابا میرے سر پائے سے ہاتھ پھیرو جیسے یتیموں کے سر پر پھیرا جاتا ہے۔ حسین نے اپنے ہاتھ کو اٹھایا، ارے وہ ہاتھ جو علی اکبر کا لاشا اٹھانے میں نہ کانپا، سکینہ کے سر پر حسین کے ہاتھ میں لرزا۔ امام حسین نے لرزتے ہاتھوں سے جناب سکینہ کے سر پائے سے ہاتھ پھیرا جیسے یتیموں کے سر پہ پھیرتے ہیں۔ اللہ اکبر، ساری باتیں تمام۔ میں جناب سکینہ سے ایک سوال کروں، سیدانی اے شہزادی، گستاخی معاف ہو، ہاں آزادار ایک سوال کرنا چاہتے ہیں۔ شہزادی جب سب نے خیمے میں ملاقات کی، جناب زینب نے خیمے میں ملاقات کی، جناب ام کلثوم نے خیمے میں ملاقات کی، جناب فضا نے خیمے، سب نے خیمے میں ملاقات کی نا، تو شہزادی آپ خیمے سے باہر کیوں نکل آئی؟ آپ اپنے بابا کا انتظار خیمے سے باہر کیوں کر رہی تھی؟ عزیزوں یہ چار سال کی شہزادی خاندان عفت و طہارت سے تعلق رکھتی ہے نا، سن نہ دیکھو، یہ آل محمد کے گھرانے کی بچی ہے، یہ اس عمر میں، یہ اس سن میں اس شعور کے کمال پہ ہے جہاں پہ لوگ جوانی کے عالم میں ہوتے ہیں۔ میرے عزیزوں سوال ہے نا، شہزادی آپ بھی ملاقات کر لیتی خیمے میں، آخر باہر آ کر اپنے بابا کا انتظار کیوں کر رہی ہے؟ وہ چار سال کی شہزادی شاید سوال کا جواب دے، تجھے پتا نہیں؟ ارے اسی خیمے میں چچا مسلم کی یتیمہ بھی تھی، اگر میں خیمے میں ملاقات کرتی میرا بابا مجھے پیار کرتا تو اس یتیمہ کو اپنا باپ یاد آ جاتا، لہذا میں نے خیمے سے باہر ملاقات کی تاکہ رقیہ کا دل نہ دکھے، میرا بابا مجھ سے پیار بھی کر لے۔ اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین، وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون۔ میرے معبود تو رحیم ہے، کریم ہے، غفور ہے، ستار العیوب ہے، ہم عقیر و فقیر و عاجز و مجبور ہیں۔ میرے معبود بحق اہل بیت اس مختصر سے عمل کو قبول فرما۔ میرے مالک
ان آنسوؤں کو شہزادی زہرا سلام اللہ علیہا کے رومال میں جگہ عنایت فرما. میرے مالک تجھ واسطہ تیرے حبیب کا، ان کی آل اطہار کا، جہاں جہاں بھی مومنین مومنات اس دنیا میں زندگی بسر کر رہے ہیں، ان کی جان مال عزت آبرو ناموس کی حفاظت فرما. دشمنان دین دشمنان اسلام جہاں کہیں بھی ہیں انہیں نست و نابود فرما. حامیان دین حامیان اسلام جہاں کہیں بھی ہیں انہیں سرفراز فرما. میرے معبود اگر ہمارے درمیان کوئی بیمار ہے، تجھے واسطہ بیمار کربلا کا شفا کاملہ اور عاجلہ عنایت فرما. اگر کوئی بے روزگار ہے، تجھے تیرے حبیب کا واسطہ، ان کی آل کا واسطہ، اسے برسر روزگار فرما. جو برسر روزگار ہیں ان کے روزی روزگار میں وسعت فرما. میرے معبود تجھے واسطہ اہل بیت علیہم السلام کا، پنجتن پاک کا واسطہ، ہم سب کو اہل بیت کے راستے پر چلنے کی توفیق عنایت فرما. عطاعت الہی کی توفیق عنایت فرما. عطاعت اہل بیت کی توفیق عنایت فرما. ہمارے آخری امام کے ظہور میں تعجیل فرما. ہم سب کو ان کے آبان و انصار میں شامل ہونے کی توفیق عنایت فرما. جن کے لیے مجلس برپا ہوئی ہے، میرے مالک اہل بیت کے صدقے میں ان کے گناہ صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرما. آپ حضرات سے گزارش ہے پھر سے سورہ حمد اور اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم و مغفور سید ابرار حسین ابن سید دلدار حسین مرحوم کی روح کو سکتے ہیں.